نمازی کے آگے سے گزرنا چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ لوگ کہتے ہیں حرم میں منع نہیں ہے، یہ غلط ہے پورے طور پر. بچ بچا کر کے آپ گزریے، دو منٹ رک جائیے یا کاٹ پیٹ کر کے انشاءاللہ گزر سکتے ہیں. ہاں اگر بہت زوردار پیشاب پیخانہ آیا ہوا ہے تو اللہ معاف کرے گا. اب ضرورات تو بحل معذورات.